बैरूनी कुव्वतों के साथ टक्कर लेने वाले वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ अब मजीद घेरा तंग किया जा रहा है। वजीर आजम इमरान खान ने कल जो खत लहराया उसके बाद से मुख्तलिफ किस्म की डेवलपमेंट हो चुकी है और वजीर आजम इमरान खान को मजीद घेरने की कोशिश की जा रही है। इसके तफसीलात हम आपसे शेयर करेंगे। मुझे कहते हैं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, आज की ये वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है और आपने इसे लाजमी तौर पर देखनी है और इसमें हम कुछ ऐसी चीजें आपके सामने पेश करने वाले हैं जो यकीनी तौर पर न सिर्फ पाकिस्तान के मफाद के खिलाफ हो रहा है, न सिर्फ पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ हो रहा है, बल्कि पाकिस्तान की इज्जत और वकार के खिलाफ ये तमाम चीजें हो रही हैं। कल वजीर आजम इमरान खान ने जो खत लहराया, वो खत लहराने के बाद वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ मजीद घेरा तंग किया जा रहा है। कौन कर रहे हैं, वो लोग कौन हैं और उसके बाद से क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं। इसके साथ जो अहम कड़ी है वो पंजाब असेंबली में या वजीर आला पंजाब के खिलाफ करारदाद का जमा होना भी शामिल है कि एक दम से करारदाद का सामने आना और फिर जमहूरी वतन पार्टी जो कि इन्हें समझा जाता है कि इदारों के साथ चलने वाली पार्टी है या आप कह लीजिए कि एस्टेब्लिशमेंट के इशारों पर चलने वाली पार्टी है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ उन्होंने छोड़ दिया है या हुकूमत का साथ जो इत्तेहादी थे, माउनी खुसूसी भी था, शाहजेन बुगटी साहब, उनने भी साथ छोड़ दिया। इस तमाम चीज़ों की तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे और आपके सामने ये तमाम चीज़ें हम रखने वाले हैं कि किस तरीके से बैरूनी कुव्वतें अब मजीद इमरान खान के खिलाफ घेरा न सिर्फ तंग कर रही हैं बल्कि इन्हें अब किसी भी कीमत पर भेजना चाहती हैं। और इसमें जो इन्वॉल्व है, हमारे जो लोग हैं, अपने ही लोग इस्तेमाल हो रहे हैं, अपने ही मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। और जो खत वजीर आजम ने असल में लहराया, उस खत का जो मुखातिब था वो कौन था, यानी वजीर आजम इमरान खान ने जिसको पैगाम देना था वो पैगाम उनको पहुंच चुका है। क्या ये उस पैगाम के रद्द-ए-अमल में ये तमाम चीजें की जा रही है? क्योंकि वजीर आजम इमरान खान ने नाम तो नहीं लिया, उनने एक बात जरूर कही, वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात थी। पूरी स्पीच मैंने सुनी है और उस स्पीच में जो एक जुमला मैंने जो ऑब्जर्व किया है कि मैं किसी भी कीमत पर इदारों के खिलाफ नहीं जाऊंगा। उन्हें नाम नहीं लिया, अलबत्ता उन्होंने कहा कि अगर आपने कोई गलत हरकत की तो मैं और कुछ नहीं करूंगा, ये खत डिस्क्लोज करूंगा। और इस खत को बड़ा इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है और ये चीज मौजूद है क्योंकि कोई भी वजीर आजम इस चीज को यानी इस तरह पोलिटिसाइज नहीं करता। लेकिन वजीर आजम इमरान खान ने अपने एक जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया और जिम्मेदारी का मुजाहिरा करते हुए उन्हें जिसको पैगाम देना था वो पैगाम तो उन्होंने दे दिया है। इस तमाम चीज़ों की तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन आपसे दरखास्त है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। इसके साथ साथ अगर आप अपनी कोई आरा देना चाहते हैं तो हमारा कमेंट बॉक्स आपके लिए हाजिर है और इसके साथ साथ कोई सजेशन भी देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। इसके साथ हमारी वीडियोज़ में बेहतरी भी आएगी। नाज़रीन इकराम, अदम एतमाद का खेल जो इंटरेस्टिंग मरहले में दाखिल हो चुका है। कल वजीर आजम इमरान खान ने जो ख़त लहराया, उस ख़त के बाद जो सूरत हाल अब बन रही है, यकीनी तौर पर मैंने जैसे पहले कहा ये पाकिस्तान के हक में नहीं है। बड़े कम मौक़ों पर ऐसा होता है कि आपके मुल्क के पास एक ऐसा लीडर हो जो खुददार हो, और जब भी कोई खुददार लीडर उभरता है जो मुल्क की इज्जत की बात करता है, जो मुल्क की तशख़्ख़ुस की बात करता है, जो मुल्क की मफाद की बात करता है, जो जानता है कि मैंने अपने मुल्क को उठाना है, जो किसी की गुलामी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो किसी की इंस्ट्रक्शन पर नहीं चल सकता, जो किसी की डिक्टेशन ना लेता हो, जो आंखों में आंखें डालकर बात करने वाला हो। एक लीडर या तो भुट्टो थे और एक लीडर या तो आज इमरान खान है। मगर चूंकि ये बैरूनी साजिशें हैं और हमारे जो लोग हैं वो पैसों पर बिक जाते हैं, और मुझे अमरीकी उस सेनेटर की बात याद आती है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं वो डॉलर के एवज अपनी माँ भी बेच देते हैं। तो मुझे अफसोस भी होता है, मगर इमरान खान का फिर वो जुमला भी याद आता है कि ये कौम जो है ये तो बड़ी बाइज्जत और बागैरत कौम है, मगर इनके जो लीडरान हैं वो बड़े बेगैरत हैं, और माजी में ये तमाम चीज़ें हमने देखी भी हैं। अब क्या कुछ हो रहा है,
چونکہ وزیر اعظم عمران خان کا ایبسلوٹلی ناٹ ان کو ناگوارا گزرا. وزیر اعظم عمران خان کا ان کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنا کہ یورپی یونین والوں یہ آپ نے یہ خط پاکستان کو کیوں لکھا, آپ نے انڈیا کو کیوں نہیں لکھا. جب برابری کی بات کرتا ہے ایسا وزیر اعظم تو پھر مجال ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف متحرک نہ ہو. یقینی طور پر وہ ہوں گے, کیونکہ ان کو زرداری چاہیے, ان کو نواز شریف چاہیے, ان کو اس جیسے دیگر لوگ چاہیے کہ ان کے ماؤتھ پیس بنے رہے. ملک کی عزت کا جنازہ نکلتا ہے تو نکل جائے, ملک کی عزت گئی بھاڑ میں, لیکن ان کو ڈالر ملتے رہے, ان کو سپورٹ ملتی رہے, ان کو کرسی ملتے رہے, تاکہ وہ بیٹھے اور صرف ایک مہرک کے طور پر وہ حکمرانی کرتے رہے. اور یہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا اور یہ اب تک ہوتا آ رہا ہے بدقسمتی سے پاکستان میں. وزیر اعظم عمران خان نے جب یہ خط لہرایا, ایک تو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, وزیر اعظم عمران خان نے یہ خط ان لوگوں کے لیے بھی ایک پیغام تھا جو وزیر اعظم عمران خان کو اپنے ہی گھر میں جانے انجانے کا ایک جملہ بڑا امپورٹنٹ انہوں نے کہا تھا. کچھ لوگ کہہ رہے جانتے ہوئے بھی اور کچھ لوگ انجانے میں اس کے مہرے بنے ہوئے ہیں. اب یہ جو جانے ہوئے لوگ ہیں ان کو وزیر اعظم نے پیغام دیا, اور وہ لوگ بڑے خاص لوگ ہیں, پاکستان میں بڑے پاورفل لوگ سمجھے جاتے ہیں. ان کو کہا کہ مجھے اگر اقتدار سے نکالا اس طریقے سے, جمہوری طریقے پر آئے, آئینی طریقے پر آئے, بغیر پیسوں کے لالچ دیے اگر میرے لوگ میرے خلاف کھڑے ہوتے تو میں اقتدار سے چلا جاؤں گا. لیکن اگر اس سازش کے تحت جو پچھلے مہینوں سے ہم نوٹ کر رہے ہیں, اگر اس کے تحت ہماری ریجیم چینج کی گئی تو یہ جو خط ہے یہ میں قوم کے سامنے رکھوں گا. اب یہ پیغام نہ صرف انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بلکہ اپوزیشن کے کچھ سیاستدانوں کے لیے اور کچھ پاورفل انسٹیٹیوشن کے لیے یہ پیغام وزیر اعظم عمران خان نے دے دیا ہے. اس پیغام میں انہوں نے بتا دیا ہے کہ اگر میری رجیم کو اس طریقے سے چینج کیا گیا تو یقینی طور پر میں اس کا ریئیکشن دوں گا اور یہ خط میں کھول کر سامنے رکھ دوں گا. اچھا, جب یہ بات وزیر اعظم عمران خان نے کی تو اس کے ریئیکشن میں ایک دم سے آج صبح خبر آتی ہے حامد میر کے ذریعے کہ جناب سرپرائز, اصل سرپرائز تو اب ہے. اور وہ کیا تھا؟ بزدار کے خلاف عدم اعتماد لانا, پنجاب اسمبلی کو ختم کرنا, یا پنجاب اسمبلی کے وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد لانا, وہ چیز تھی. اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو اہم خبر تھی جو کل آئی تھی, اور وہ امپورٹنٹ, جیسی جلسہ ختم ہوا اس کے بعد سے بلاول بھٹو اور اس نے شاہزین بگٹی نے پریس کانفرنس کی. اس پریس کانفرنس میں شاہزین بگٹی نے علیحدگی کا اعلان کیا. اب میں نے جو سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ شاہزین بگٹی کی جو تعلقات ہیں وہ بلوچستان میں ان کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ اداروں کے ساتھ بڑے کلوز ہیں. اس سے جو مجھے اپنا ذاتی تاثر یہ ملتا ہے کہ شاید چونکہ اب ماحول ایسے بن چکا ہے کہ وہ آئے بھی ان کے کہنے پر تھے اور وہ جا بھی ان کے کہنے پر رہے, تو اس پہ تو کوئی شک نہیں. اس سے تو میں کم از کم میں اس بات پہ کلیئر ہوں کہ کچھ معاملات گڑبڑ ہے اپنے لوگوں کے ساتھ وزیر اعظم کے, اور وہ بڑے ریلیونس بھی ہے. وہ کچھ اپنے پرانے غصے بھی نکال رہے ہیں, کچھ اپنے جو دل میں وہ چیزیں رکھی ہوئی تو وہ چیزیں سارے مانگ رہے ہیں. لیکن اس میں فائدہ کس کا ہے؟ فائدہ کیا اپوزیشن کو مل جائے گا, ان کو سیٹ مل جائے گی, کیا وہ عزت بحال کر سکیں گے؟ اگر اس طریقے سے آپ اقتدار میں آتے تو کیا آپ کی عزت کی جائے گی؟ کبھی بھی نہیں. آپ کو ایک برے لفظوں سے یاد کیا جائے گا. آپ عمران خان سے تنگ ہیں, مگر خدارہ بیرونی سازشوں کا اعلی کار تو مت بنیے. اور یہ چیزیں سوٹ بھی نہیں کرتی. پاکستان کی عزت سب سے پہلے, پاکستان کا وقار سب سے پہلے. عمران خان, نواز شریف, زرداری یہ سب بعد میں ہے, لیکن سب سے پہلے پاکستان ہے. اگر آپ پاکستان کے نہیں کرتے, اگر آپ پاکستان کو بیچ دیتے آج, اور جو اس خط کی بڑے امپورٹنس سے میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں, کچھ دنوں میں جب سامنے آئے گا یا وزیر اعظم عمران خان کو جب بھیجا جائے گا تو اس کے بعد سے ان کو دیکھنا وہ سامنے لے کر آئے گا, اور اس میں تمام چیزیں کھل کر سامنے بھی آ جائیں گی. مگر اب جو انہیں پیغام دینا تھا وہ پیغام تو انہیں دے دیا ہے, اور اس پیغام کی گونج جو ہے اب ان سے برداشت بھی نہ ہوا, اور برداشت جب نہ ہوا تو دو امیجیٹ ریئیکشن وزیر اعظم عمران خان کو فیس کرنے پڑے. ایک تو شاہزین بگٹی کا جو ان سے جدا ہوا, دوسری اہم جو تھی وہ پنجاب اسمبلی کی جو عدم اعتماد تحریک بھی پیش ہوئی. خیر یہ تو اب مزید ان کو فیس کرنا ہوگا, کیونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اب ان نے پنگا تو لے لیا ہے, مگر وزیر اعظم عمران خان کی
میری یہ دعا ہے کم سے کم کہ اللہ ان کی حفاظت فرمائے، کیونکہ یہی صورتحال بھٹو کے زمانے میں بھی تھی اور پھر ان کے خلاف جو گھیرا تنگ ہوا تھا. تو میرے خیال میں جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو. انشاءاللہ اس حوالے سے کوئی بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو آپ سے ہم شیئر کرتے رہیں گے. آپ ہمارے چینل کے ساتھ رہیے اور ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور اپنے آراء کا لازمی طور پر اظہار کیجیے. تھینک یو ویری مچ.